बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोमिनीन कराम, हमारी गुफ्तगू आज 7वें मरहले में दाखिल हो रही है, फ़वाइद रमज़ान। 3 दर्स और होंगे, एक कल एक परसों, फिर बीच में एक दिन मजलिस होगी, फिर मजलिस के बाद एक दर्स होगा। 10 दुरूस में फ़वाइद रमज़ान का टॉपिक इख्तिताम पजीर हो जाएगा। आज हम पहुंच गए थे, यानी कल हम पहुंच गए थे 16वें रोज़े के सवाब तक। 15 हो गए थे ना। वआताकुमुल्लाहु यौम अस्सादिस अशरा इज़ा खरजतुम मिनल क़ब्र सित्तीन हुलियतन तलबिसूनहा। 16 रोज़े जो मुकम्मल कर ले, जब वो दुनिया से चला जाएगा और क़यामत के दिन जब वो उठेगा, तो जिस दिन लोग बरहना खड़े होंगे, उस दिन अल्लाह उसे 60 जोड़े मुहैया फरमाएगा। 60 मरतबा उसका बदन ढकेगा 16वें रोज़े के एवज़। और वनाक़तन तरकबूनहा, लोग सारे के सारे पैदल खड़े होंगे और वो नाका पे सवार होगा। वो क्राउन प्रिंस के तौर पे आएगा जो 16 रोज़े मुकम्मल कर लें। बाअसल्लाहु अलैकुम गमामतन तज़िल्लुकुम मिन हर्रि ज़ालिकल यौम। जिस दिन सवा नेज़ा पे सूरज होगा और चीज़ें बॉयल हो रही होंगी और फ्राई हो रही होंगी, उस दिन अल्लाह एक ऐसा बादल भेजेगा जो धूप और रोज़ादार के दरमियान हाइल हो जाएगा। इज़ा कान यौम साबे अशरा, ये 16वें रोज़े का सवाब मुकम्मल हो गया। फरमाया इज़ा कान यौम साबे अशरा यक़ूलुल्लाहु अज़्ज़ा वजल इन्नी क़द गफ़रतु लहुम। जब 17वां रोज़ा आता है तो अल्लाह बतरान अर्श से खुद आवाज़ देता है कि मैंने रोज़ादारों को भी माफ़ कर दिया, वाले आबाएहिम, और इनके माँ बाप को, आबाओ अजदाद को, बेशक 70 पुश्तें क्यों न हों, मैंने सारी की सारी पुश्तों को भी माफ़ कर दिया। 17वें रोज़े के एवज़ बंदे खुद भी माफ़ हो गए और बंदे की सारी पुश्तें भी माफ़ हो गईं। वो जो 17वीं 78वीं, या मिसाल के तौर पर जैसे अब हम ज़ाहिरन जो हमारा चल रहा है शजर नसब, उसमें हमें 29 या 30 या किसी को 49, 50, ये जो अभी आगा खान जो मरा है, ये कौन सा नंबर था इसका? 49वां। हाँ, 49वां नंबर था। प्रिंस करीम आगा खान जो था, ये 49वां नहीं 49वां बेटा था मौला अली का, यानी 49वीं पड़पोता, 49वां पड़पोता था। अब जो बना है उसका बेटा वो 50वां है। तो गोया मौला अली अलैहिस्सलाम के दौर से आज तक पुश्तें जो चली हैं तो वो हज़रत अली की औलाद ना, ये उनकी औलाद है। हाँ, ये कोई अंग्रेज़ वंग्रेज़ नहीं है, ये सैयद है। वो हमारे वालिद साहब क़िबला फरमाते थे, है तो सैयद मगर फिट गए। फिट, वो तो फिट गए, ज़ाहिर है। वो तो हमारी नज़र में तो हम उनके हाथ का, जी हाँ, तौबा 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 तौबा, जी हाँ जी हाँ, मेरे वालिद तो कहते थे कि सईदों को डबल सज़ा हो, एक उम्मती होने की, एक सैयद होने की।
جزا تو خیر جزا تو بہت ہی زیادہ ہوگی، سزا بھی ہوگی اگر ہاں. تو دیکھیے اگر مثال کے طور پر میں مثال ایک دے رہا ہوں، مثال کے طور پر جتنے سادات اس وقت تشریف فرما ہے، ہمارے مثلا ولی رضوی بیٹھے ہوئے ہیں، یا مثلا ہمارے انور شاہ جی بیٹھے ہیں، یا باسط شاہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کہا حافظ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، یہ جو 4 سید بیٹھے ہوئے ہیں، یہ 4 سید، ان 4 سیدوں کو آپ محتاط اندازے کے مطابق کہہ لیں تو یہ 50ویں پڑپوتے ہوں گے مولا علی. تو اب آپ اوپر چلے جائیے، اگر آدم کے کتنے پڑپوتے بنیں گے تو اب آپ خود بتا دیجیے، کیونکہ یہ تو 1400 سال گزرے ہیں اور وہ 10.5 جی ہاں تقریباً 10.25 10.5 ہزار سال حضرت آدم کو ہو گئے ہیں. تو اب آپ اندازہ خود لگا لیں کہ ان کا مثال کے طور پر 700 بنیں گے یا 600واں پڑپوتا بنے گا بندہ. تو لآبائہم یہ جمع کا صیغہ استعمال کر کے بتا دیا کہ جہاں تک آباء و اجداد چلے جائیں گے، ظاہر ہے انبیاء اور ائمہ کو تو بخشش کی ضرورت نہیں ہے ہماری، جو ہمارے غیر معصوم جو ماں باپ ہیں، 17واں روزہ جو مکمل کر لے گا گویا اس کی ساری پشتیں آدم علیہ السلام تک بخشی جائیں گی. وہ میرے خیال جی ہاں وہ تو ظاہر سی بات ہے، وَأَتِمُّ الصِّيَامَ، سیام کو جو کھولنا ہے ظاہر ہے کہ وہ جی ہاں وہ روزے کو جو کھولنا ہے وہ لیل تک کھولنا ہے. لیل کا مطلب رات ہے. وہ پہلے بھی بتا چکے ہیں، ان دروس میں اس سال بھی عرض کیا ہے کہ روزے کی کچھ شرائط ہیں، کچھ اسپرچول شرائط ہیں، کچھ فزیکل شرائط ہیں. یاد ہوگا پہلے 2-3 درسوں میں بتایا تھا کہ یہ چیزیں کریں تو اسپرچولی روزہ باطل ہو جاتا ہے. وہ روزہ جو اسپرچولی باطل ہو گیا یا فزیکلی باطل ہو گیا وہ تو بندے کو ہی نہیں بخشوائے گا، آباء و اجداد کو کیا بخشوائے گا. یہ تو شرط تو یہی ہے. وہ یاد ہوگا نا عرض کیا تھا کہ جابر نے کہا کہ اتنا ثواب ہے ایک روزے کا، ایک روزہ دار کا، تو آپ نے فرمایا اتنی شروط ہیں. ہاں شروط بھی بڑی سخت ہے، کنٹرول بھی تو کرنا ہے. یہ 17ویں روزے کا ثواب الحمدللہ 7ویں درس میں اختتام پذیر ہو گیا. اور کیا ہوگا؟ وَرَفَعْتُ، اللہ فرما رہا ہے خود، یہاں جبریل نہیں بول رہے، کل تو جبریل بول رہے تھے کل والی روایت میں، کل والے جملوں میں. آج اللہ بول رہا ہے خود. اللہ کہہ رہا ہے وَرَفَعْتُ عَنْهُمْ شَدَائِدَ يَوْمِ الْقِيَامَةِ، 17 روزے پورے کر لو، میں خالق وعدہ کرتا ہوں قیامت میں کوئی سختی نہیں کروں گا. اب آپ بتائیے کیا اجر ہے روزہ دار کا. بدقسمت نہیں وہ لوگ کہ جو یہ ٹھنڈے روزے بھی نہ رکھ سکے. سردی سے کلفی جم رہی ہے، پیاس تو لگ ہی نہیں رہی ہے. آپ دیکھتے نہیں جب افطار ہوتا ہے تو آج کل پانی آپ بہت کم پی رہے ہیں، پانی کا ہوش ہی نہیں ہوتا. کھانے کے بعد شاید کچھ لوگ پانی پی لیتے ہوں ورنہ پانی کا ہوش ہی نہیں. تو ایسے آسان روزے جو بدقسمت نہیں رکھ رہے، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے تاکہ وہ عذاب آخرت سے شدائد یوم القیامہ، دیکھیں شدید کی جمع ہے، شدت اور شدید. شدائد جتنے بھی شدائد ہیں یہ جمع منتہی الجموع ہے، یعنی 100% آخرت کی سختیوں کو میں اللہ دور کر دوں گا، تم 17 روزے پورے کر لو. ہمارے ایک نواب صاحب تھے، وہ کہتے تھے کہ سائیں 18واں میں نے کوئی نہیں رکھنا. ایسا نہیں ہے، یہ ابھی درس چل رہا ہے، درس ختم نہیں ہو گیا، ابھی درس جاری و ساری ہے. 10ویں دن جا کے درس ختم ہوگا. اب آ جائیے 18واں روزہ.
इज़ा काना यौम सामिना अशर अमर अल्लाह तबारक व तआला जिब्रीला व मिकाईला व इसराफीला व हमलतल अर्श वल कुर्सी वल करूबियीन अन यस्तगफिरू ले उम्मत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि इला सनतिल काबिला। अगर ये हदीस, ये पैराग्राफ कोई सुन लेना तो शायद ज़िंदगी में कभी रोज़ा मिस ना करे। हुजूर फरमा रहे हैं इब्ने अब्बास को मुखातिब करके कि ए इब्ने अब्बास, जब कोई 18वां रोज़ा मुकम्मल कर लेता है तो अल्लाह जिब्रील को हुक्म देता है, मिकाईल को हुक्म देता है, इसराफील को हुक्म देता है, अर्श उठाने वाले फरिश्तों को हुक्म देता है, कुर्सी उठाने वाले फरिश्तों को हुक्म देता है, बल्कि करूबियीन याद है ना आपको, कुछ कम न थे करूबियों से मुराद क्या है? फरिश्ते। यानी हर फरिश्ते को लीजिए, सिर्फ जिब्रील नहीं, मिकाईल नहीं, इसराफील नहीं, सिर्फ हमलतुल अर्श नहीं, हमलतुल कुर्सी नहीं, हर एक फरिश्ते को अल्लाह हुक्म देता है। क्या हुक्म देता है? कि ऐ फरिश्तों, उम्मत मोहम्मद के लिए पूरा साल मगफिरत की दुआ करते रहो, पूरा साल माफी मांगो। If someone completes 18th day of fasting, Allah ordains the Jibreel, Mikaeel, Israfil, those who are holding the Arsh and Kursi, his chair, and Allah orders the all angels that you all angels do istighfar, ask me repentance for nation of Muhammad as they have finished 18th day of fasting. کسی کے حفظہمین روزه را تمام میکنه، خدا میگوید که من تو را هم بخشیدم و هم تمام آبا و اجداد تو را هم بخشیدم۔ یہ ہو گئے جناب اب تک آپ کی خدمات عالیہ میں کتنے روزے؟ 18 روزے۔ اب آئیے 19واں روزہ۔ ہاں 18ویں روزے میں ابھی اور باقی ہے۔ اللہ حکم دیتا ہے سارے فرشتوں کو کہ پورا سال انٹائر ایئر پورا سال تم امت محمد کے لیے مغفرت کی دعا کرتے رہو۔ وَآتَاكُمُ اللَّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ ثواب البدرین، اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس روزہ دار کو ان 313 میں شمار کرے گا جنہوں نے جنگ بدر لڑی تھی۔ اب آپ بتائیے جناب، لوگ مرے جا رہے ہیں رضی اللہ عنہ بننے کے لیے، اللہ فرما رہا ہے میں تو بدر کا مجاہد بنا دوں گا اگر 18واں روزہ مکمل کر لو۔ بدر کا مجاہد، وہ جو بدر کے مجاہدوں کو یاد ہوگا جب حضور نے سلام کیا تھا اور پوچھا تھا حل وجدتم ما وعد ربکم، اے بدر والو کیا تمہیں اللہ نے جو جنت کا وعدہ کیا تھا وہ اللہ نے پورا کیا؟ قالو بلا صدقنا وعدہ، وہ قبروں سے بولے، ہاں بدر والے قبروں سے بولے، ہاں اللہ کے نبی آپ کے ساتھی بھی سن لیں ہم تو جنت میں جا چکے ہیں۔ کچھ لوگ تو جنت میں جائیں گے قیامت کے دن، بدر والے تو جنت میں چلے گئے دنیا میں ہی، جنت میں پہنچ بھی گئے۔ بدر والوں کا درجہ ہو جائے گا اس بندے کا کہ جو بندہ 18واں روزہ مکمل کر لے۔
اب آپ سوال کر لیں جو آپ کا سوال تھا، پھر آگے میں 19واں روزہ بیان کروں. بندے کی قضا نمازیں ہیں اور وہ نمازیں اب پڑھ رہا ہے، وہ اپنی نمازیں پڑھ رہا ہے تو مائک لے لیں، لے لیں مائک لے لیں. قبلہ سوال یہ ہے کہ اگر ایک انسان اپنی اس کو پتہ ہے کہ بھائی میری زندگی میں کوئی قضا نمازیں 1 سال کی ہوں گی یا 2 سال کی ہوں گی، کیا وہ اپنی جب نماز پڑھنی ہے وہ ایک کنٹینیوٹلی شروع کر دیتا ہے تو ہر نماز کے ساتھ یعنی فجر کی نماز کے ساتھ اس نیت کے ساتھ فجر کی 2 رکعت واجب وہ اپنی قضا کی نیت کے ساتھ بھی پڑھ سکتا ہے الگ سے؟ پہلی تو بات یہ ہے کہ آج ایک مسئلہ بیان کیا تھا دورے میں. آج کے جو ہمارے بانیان ہیں سید سخی حسین شاہ صاحب اور انعام الرحمان صاحب جی گجر صاحب، آج یہ 2 ہمارے میزبان بانی ہیں. جی ٹھیک ہے اس کی حل آج 2 ہمارے بانیان ہیں. پہلے تو میں دعا کرتا ہوں ان دونوں کے مرحومین کے لیے اور اپنے اور آپ کے سب کے مرحومین کے لیے الہی جتنے بھی آ چکے ہیں. کسی نے مجھے کہا کہ آج کل نام نہیں لے رہے، تو میں نے کہا کہ تھوڑی علالت کی وجہ سے معذرت کی ہے کہ جتنے بھی بیٹھے ہیں سب کے لیے دعا کر دوں گا بجائے اس کے کہ نام لیے جائے. سب کے لیے اجتماعی دعا ہو جائے گی انشاءاللہ. جی ہاں بالکل. قاسم کون ہے؟ ہاں قاسم شاہ کے لیے بھی ہم دعا کرتے ہیں کہ میں اللہ ریکور ہم. عاصم کے لیے بھی دعا کرتے ہیں may Allah recover both sons of Sayyid Sakhi Hussain Shah Sahib, who is the sponsor of today's iftar and today's dars. And we wish best luck for both of sons and entire Shah family and our elderly sister Baji, our Baji, the wife of our brother Sakhi Hussain Shah as well, and entire Shah family. May Allah rest the souls of your family and Gujar family and all of you, all of us who are sitting right now. آج کا جو دورہ تھا آج دورے میں بیسیکلی ہم نے ایک مسئلہ بیان کیا تھا. چودھری حاجی محمد رضا گجر صاحب نے اصل میں سوال کیا تھا کہ کیسے پتہ چلے کہ کسی کے بزرگوں کی یا کسی کے بھائی کی یا کسی کے رشتہ دار کی یا کسی کی اپنی کتنی نمازیں قضا ہے. اب اکاؤنٹ تو کوئی رکھتا نہیں ہے، اکاؤنٹ تو بڑی بڑی فاؤنڈیشنز کے پاس نہیں ہوتے، تو کیسے پتہ چلے؟ تو اس کا جواب میں نے کہا تھا قاری صاحب کے سوال کرنے پر، میں نے کہا کہ آپ سوال کیجئے گا درس کے اندر تاکہ زیادہ لوگ آ چکے ہوں گے. ماشاءاللہ آج کافی لوگ آ گئے ہیں الحمدللہ. اور بھی میں درخواست کرتا ہوں، آپ سے درخواست گزار ہوں اور لوگوں کو بھی بلائیں. اور یہ حافظ صاحب سے بھی کہوں گا کہ ذرا یہ لائیو کرنے کا بھی سیکھ لیں تاکہ لائیو ہو سکے. ہر روز لائیو آج نہیں ہو رہا، اس لیے تو لائیو ہو سکے. تو محمد اقبال صاحب کے لیے بھی میں خاص دعا کرتا ہوں جنہوں نے آج ہم سے کہا ہے کہ جی ہاں. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ آئندہ لائیو ہو تاکہ جو لوگ دیر سے بھی آئیں تو کم از کم وہ اس درس کو دیکھ سکیں. تو خیر میں مسئلہ بیان کر دیتا ہوں، ریکارڈ ہو رہا ہے، بعد میں اس کو انشاءاللہ ٹی وی پہ ڈال دیا جائے گا. جی ہاں ٹھیک ہے، یوٹیوب پہ چل رہا ہے مگر وہ لائیو ٹی وی پہ نہیں آ رہا. تو ٹی وی پہ بھی ذرا سیکھ لیں، یہ 2-3 بچے جو ہیں یہ سیکھ لیں کم از کم. یہ حسن رضا بھی سیکھ سکتے ہیں، یہ حسنین امتیاز بھی سیکھ سکتے ہیں. یہ 2-3 بچے سیکھ لیں تاکہ اگر کوئی نہ بھی ہو تو انشاءاللہ اس سے پھر فائدہ یہ ہوگا کہ بہت سارے لوگ جو بیچارے نہیں آ سکتے ان تک یہ مسئلہ پہنچ جائے گا. خیر مسئلہ بتا دوں کیونکہ دامن بالکل وقت کا ختم ہو رہا ہے. 18ویں تک پہنچ چکے ہیں، 19واں بیان کرنا ہے. اس سے پہلے میں مسئلہ بتا دوں، آپ نے لم سم یہ کہہ دینا ہے لم سم کہ مثال کے طور پر میں مثال دیتا ہوں. میرے چچا تھے، مثال کے طور پر میرے چچا فجر کی نماز مثلا میں مثال دے رہا ہوں، اس کو خدا نخواستہ
रियलिटी न समझिएगा कि मेरे चचा मिसाल के तौर पर सुबह की नमाज उमूमन क़ज़ा करते थे, तो मैं अपने चचा की नमाज़ें जब पढ़ने शुरू करूँगा तो मैं कहूँगा कि मेरे चचा की जो उम्र थी वो तकरीबन थी 40 साल। 40 साल में वो चले गए थे। 14 साल तो निकाल लें आप, बाकी कितने रह गए? 26 रह गए। तो मैं अपने चचा की तकरीबन 16 साल की फजर की नमाज पढ़ दूँगा, यानी 16 साल की फजर की नमाज मैं पढ़ दूँगा, क्योंकि फजर की नमाज मेरे चचा उमूमन क़ज़ा कर दिया करते थे मिसाल के तौर पर। इसी तरीके से कोई साहब हैं, उनके वालिद पक्के नमाजी हैं, मगर उनको ये यकीन नहीं, उस ज़माने में तहारत के जो इंतज़ामात थे, आज के इंतज़ामात आप यकीन करें, हमारे पास जारी पानी है, हमारे पास वाफिर पानी है। आज भी खुदा शाहिद है, शक पड़ा रहता है कि नमाज कबूल हुई है कि नहीं हुई है, आज भी, कि आया कपड़े पाक हैं या नहीं हैं, बदन पाक है या नहीं। आज हमारी ये हालत है। अगर आज हमारी ये हालत है तो आज से 1 सदी पीछे चले जाए, 2 सदियाँ पीछे चले जाए, वो बेचारे जो नमाज़ें पढ़ते होंगे वो किस तरह पढ़ते होंगे। तो लमसम इंसान ये तसव्वुर कर ले कि मेरे मसलन बुज़ुर्गों की नमाज़ें मैं चाहता हूँ कुछ भी नहीं तो चलो 5 साल की मैं पढ़ा दूँ। जैसे मैंने अपने वालिद का बताया कि उन्होंने मुझे कहा था मेरी 1 महीने की नमाज़ पढ़ा देना, मैंने 1 साल की पढ़ा दी। अभी आजकल भी अगर कोई बहुत मजबूर होता है और मैं मजबूरन अगर किसी को थोड़े बहुत पैसे देता हूँ तो मैं उनसे कह देता हूँ कि भाई मेरे वालिद साहब के लिए उम्रा कर देना, मेरे वालिद साहब के लिए एक फजर की नमाज़ पढ़ देना। हो सकता है मेरे वालिद सफ़र में हों और सफ़र में जो नमाज़ पढ़ी हो उनकी ड्यू खड़ी हो, क्या पता है। ये तो अब वो आएंगे तो पता चलेगा। अलबत्ता मैं ये दर्स, क्योंकि वक्त हमारा आलमोस्ट ख़त्म हो गया है, इससे आगे आज हम जा नहीं पाएंगे, मैं एक आप बीती भी आपकी खिदमत में अर्ज़ कर दूं। ये 92 में मेरे वालिद का इंतकाल हुआ और मैंने उनके लिए 3 मजालिस करवाई थी। तो उन्होंने मुझे ख़त लिखा बाकायदा और मैंने उनके लिए वो नमाज़ों का भी एहतमाम कर दिया था। तो उन्होंने मुझे ख़त लिखा, उसमें ख्वाब में मैं उनका ख़त पढ़ता हूँ और मैं देखता हूँ कि ऊपर से बारिश हो रही है। जैसे जैसे मैं पढ़ता जाता हूँ वो ख़त की जो इबारत है वो मिटती जाती है। मैं पढ़ लेता हूँ मगर वो ख़त की इबारत मिट जाती है, ऊपर से बारिश आ रही है। मगर वो 3 सतरें मैंने पढ़ ली जिसमें उन्होंने ये फरमाया था कि जो तुमने पैसे हमारे लिए भेजे थे वो सारे के सारे हमें पहुँच गए। ये मेरे वालिद साहब की बिला ने मुझे 3रे या 4थे रोज़ या 5वें रोज़ ख़त भेजा और मुझे उनकी तहरीर आज भी याद है। वो अताउल्लाह बेक़लम ही, नीचे डिंगा लिखते थे उमूमन, क्योंकि मेरे वालिद डिंगा में ज़्यादा रहे और डिंगा से ख़त लिखते थे तो नीचे वो डिंगा लिख देते थे, यानी आफ डिंगा या अज डिंगा करके लिख देते थे। तो अताउल्लाह बेक़लम ही ये यूँ लिखते थे। वो शिकस्ता उनका ख़त था, बड़ा लंबा लंबा लिखते थे। तो इसका मतलब ये हुआ कि आज ही किसी ने मुझसे पूछा, बल्कि आज हमारे घर में भी बात हो रही थी कि हमारे जो मरहूमीन हैं वो वापस क्यों नहीं आते, हमें मिलते क्यों नहीं आकर। वो बाज़ औक़ात उसकी वजह ये भी हो जाती है कि हम उन्हें भूले बैठे, हम उन्हें भूल गए, तो इसलिए वो कैसे आएंगे। अगर आप उन्हें इस रमज़ान में ये तय कर ले कि हम अपने मरहूमीन को नहीं भूलेंगे, मसलन कुरान के ख़त्म है, ख़ुतूम कुरान है, अल्लाह मुझे माफ़ करे 1000 रुपये में 1000 रुपये में सैदानियाँ कुरान देने के लिए तैयार है। 1000 रुपये में, वल्लाह बिल्लाह सुम्मत अल्लाह है। अभी भी ये खुद गवाह है, पहले तो मैं अकेला गवाह था, अब तो ये जाहिद भी खुद गवाह है। 1000 रुपये की क्या हैसियत है एक पूरा ख़त्म कुरान, क्योंकि उन बेचारियों का कोई और काम नहीं है। अब तो खैर मैं ज़्यादा कहता भी नहीं, क्योंकि अब मैंने ज़िम्मेदारी ये अपने ज़िम्मे छोड़ दी है। अब कोई ज़िम्मेदारी लेगा तो वो ख़ुद भेजेगा, अब मैं नहीं भेजूँगा। मुझे बिल्कुल पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, मैं जो भेज सकता था भेज दिया है। मैं रेफ़र कर दूँगा, इस बात की गारंटी दूँगा कि कुरान पूरा पढ़ा जाएगा। अगर कुरान पूरा ना पढ़ा जाए तो क़यामत के दिन बेशक आप मुझे पकड़ लेना।
یا اگر کسی کو آپ نماز دیں گے عالم کو، وہ نماز پوری پڑھیں گے، یہ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں۔ بے شک آپ مجھے پکڑ لیجئے گا قیامت کے دن۔ لوگ بیچارے پریشان حال، صبح سے شام تک 60 70 80 کالز آتی ہیں نمازیں پڑھنے والوں کی، روزے رکھنے والوں کی، کہ ہمیں بعد میں روزے رکھوا دیں، 4 مہینے 6 مہینے 8 مہینے، ہم سارا سال روزہ رکھنا چاہتے ہیں، ہم غریب لوگ ہیں، ہمارا اور کوئی طریقہ کار ہی نہیں ہے، ہم سے نمازیں پڑھوا لیں، مرحومین کی نمازیں پڑھوا لیں۔ جیسے میں عرض کر چکا ہوں کہ اب میں نام نہیں لیتا، میرے ایک شاگرد ہے، اللہ ان کی زندگی کرے، آج کل وہ ڈنڈی مار رہے ہیں، آنے میں بہت کم آ رہے ہیں۔ انہوں نے اپنے مرحومین کی 40 سے 60 سال کی نمازیں پوری پڑھوا دی اور ان کی رقم بھی ادا کر دی۔ اور اہل سنت کے بھی ہمارے کچھ دوست ہیں جو ہمارے ذریعے اپنے مرحومین کی شیعہ نمازیں پڑھا رہے ہیں۔ بحث امروز ما این بود کہ اگر پدر شما یا مادر شما یا جد شما یا پدر بزرگ شما نماز هایش مثلا قضا شده، شما شروع بکن یا خودت نماز ها را بخون یا دیگران را اجاره بده که اونها نماز بخونند تاکہ نامہ اعمال اونها صاف بشه۔ ایک مرتبہ ہم سورہ مبارکہ ہے بچہ بزرگ واجب ہے، اما اگر دیگران هم بخونند حرام نیست، مکروه هم نیست۔ ایک مرتبہ ہم سورہ مبارکہ ہے